शायर कहता है खुदा रसूल की महफिल में आना पड़ता है, नसीब खुद नहीं बनता बनाना पड़ता है, और बड़े बड़ों को मुसीबत में या नबी कहकर दरे रसूल पर दामन बिछाना पड़ता है। बड़े बड़ों को मुसीबत में या नबी कहकर दरे रसूल पे दामन बिछाना पड़ता है। और एक मर्तबा दिल लगाकर जोर से कह दो सुभान अल्लाह। दरे रसूल पर दामन बिछाना पड़ता है। और शायर कहता है अगर है ख्वाहिशे जन्नत तो बाअदब हो जा कि रास्ते में नबी का घराना पड़ता है। रास्ते में नबी का घराना पड़ता है। दिल लगाकर सुभान अल्लाह कह दो। आप दिल लगाकर सुभान अल्लाह कहेंगे तो मैं दिल लगाकर बोलूंगा, आप नहीं बोलेंगे तो मैं खामोश हो जाऊंगा। एक मर्तबा सुभान अल्लाह कह दे दिल लगाकर। शायर कहता है अंधेरी शब में उजाला निकाल देता है, अंधेरी शब में उजाला निकाल देता है, अजान ऐसी तुम्हारा बिलाल देता है, और नबी के जिक्र से मिलती है रूह को ठंडक, अली का जिक्र लहू को उबाल देता है। और आगे कहता है कि खुदा जिसे ओजे कमाल देता है, मेरा खुदा जिसे ओजे कमाल देता है, उसे बतूल की चौखट पे डाल देता है। परखना जो हो किसी को तो या अली कह दो, ये वो अमल है जो शजरे खंगाल देता है। और मेरे मुहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, नबी की शान क्या है? शायर कहता है नबी का इश्क मुकद्दर सवार देता है, अली का बुग़्ज़ चेहरा बिगाड़ देता है, अली के जिक्र को अदना न समझे मुनकिर, अली तो हाथ से खैबर उखाड़ देता है, अली तो हाथ से खैबर उखाड़ देता है। और एक शायर कहता है कि फना को दस्ते बका में उतार देता है, फना को दस्ते बका में उतार देता है, वो बेकसों का मुकद्दर सवार देता है। फना को दस्ते बका में उतार देता है, वो बेकसों का मुकद्दर सवार देता है। तलाश आब में प्यासे तो मरते देखे हैं, हुसैन प्यास से पानी को मार देता है, हुसैन प्यास से पानी को मार देता है। और शायर आगे कहता है कि दूध पीता हुआ बच्चा सदा देता है, अली असगर से करबला वालों से जिसको प्यार है, जिसको मोहब्बत है, वो उनके नाम पर दिल लगाकर जरूर बोलेगा सुभान अल्लाह। दूध पीता हुआ बच्चा ये सदा देता है, हुरमला सामने आ धमकियां क्या देता है, नाम असगर है मेरा हूं मैं अली का पोता, उंगलियों पर दरे खैबर जो नचा देता है। आइए थोड़ी देर गुफ्तगू करते हैं। परवरदिगार आलम ने इरशाद फरमाया क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुम व किताबुम मुबीन, तहकीक किया गया अल्लाह की तरफ से एक नूर और रोशन किताब। नूर अल्लाह ने अपने नबी को कहा, किताब से तशबीह अल्लाह ने कुरान को दी। लेकिन मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, कितने वक्त की नमाज फर्ज है हम पर? 5 वक्त की नमाज फर्ज है ना। और रोजे, रोजे क्या वक्त के? रोजे क्या वक्त के? 20 दिन के? अच्छा 30 दिन के रोजे फर्ज हैं। और ज़कात है? ज़कात माल का 2.5%। कितना है? 2.5%, यानी 100 रुपये में 2.5 रुपये। 100 रुपये में कितने? 2.5 रुपये। 1000 में 25 रुपये, 10,000 में 250 रुपये, और 1 लाख में 2500 रुपये, और 10 लाख में 25,000। अब मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, माल हमें अल्लाह देता है मगर हम ज़कात नहीं देते, अपने माल को हराम करते रहते हैं। सरकार इरशाद फरमाते हैं जिस माल की ज़कात ना दी जाए, जिस माल की ज़कात ना निकाली जाए, वो माल या तो चोर चुरा लेते हैं, उस माल को या आग जला देती है, वो माल या चोरी हो जाता है या तबाह बर्बाद हो जाता है। और जिस माल की ज़कात निकाल दी जाए, खुले मैदान में उसको डाल दिया जाए, तो आका इरशाद फरमाते हैं कोई माई का लाल उसे चुरा नहीं सकता।
یہ میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، مال ہمارا حلال ہوگا تو ہمارے اندر حلال خون پیدا ہوگا، اور جب حلال خون پیدا ہوگا تو میرے محترم بزرگوں اور دوستوں اس سے جو اولاد پیدا ہوگی وہ حرامی نہیں بلکہ حلالی ہی پیدا ہوگی۔ وجہ کیا ہے کہ آج کل ہماری اولاد ہمیں مار مار کر گھروں سے باہر نکال رہی ہے۔ حضرات یہی معاملہ ہے، یہی وجہ ہے، ہم اپنے مال کو پاک نہیں کرتے، وہی ناپاک مال اپنی اولاد کو کھلاتے ہیں، اپنی اولاد کی اس سے پرورش کرتے ہیں۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، جناب والا وہی اولاد ہماری شان میں بڑی ہو کر گستاخیاں کرتی ہے، ہمیں گھر سے نکالتی ہوئی نظر آتی ہے، ہمیں گالیاں دیتی ہوئی نظر آتی ہے۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، اپنے مال کو پاک کریں، 5 وقت کی نماز پڑھیں۔ جناب والا روزہ ہم کو میسر ہو تو پروردگار ہمیں روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت ہم کو اتنا مال عطا فرمائے کہ ہم پر حج فرض ہو جائے، تو اللہ ہمیں توفیق دے تو ہم کو حج بھی کرنا چاہیے۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، یہ تمام عبادتیں اللہ رب العزت نے ہمارے لیے عطا فرمائی ہیں۔ نماز ہم پڑھتے ہیں لیکن خدا نہیں پڑھتا، جناب والا زکوٰۃ ہم دیتے ہیں، خدا نہیں دیتا، روزے ہمارے لیے فرض ہے، اللہ نہیں رکھتا، حج ہمارے لیے فرض ہے، اللہ نہیں کرتا۔ لیکن جناب والا ایک عمل ایسا ہے جس کو خود پروردگار عالم بھی کرتا ہے، جس کو خود وحدہ لا شریک بھی کرتا ہے۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، آپ کہیں گے مولانا وہ عمل کیا ہے، وہ کام کیا ہے؟ تو حضرات محترم، اللہ رب العزت نے قرآن میں ارشاد فرمایا، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، بے شک اللہ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں نبی پر۔ اے ایمان والو، تم بھی میرے نبی پر خوب درود و سلام بھیجو۔ تو پتہ چلا نماز ہم پڑھتے ہیں، روزہ ہم رکھتے ہیں، زکوٰۃ ہم دیتے ہیں، حج ہم کرتے ہیں، یہ تمام عبادتیں ہمارے لیے فرض ہیں۔ لیکن جناب والا ایک وہ عمل جس کو خود وحدہ لا شریک کرتا ہے اور تمام مومنوں کو کرنے کے لیے کہتا ہے، اس عمل کا ثواب کتنا بڑا ہوگا جس کو خود خدا بھی کرتا ہے اور بندوں کو حکم فرماتا ہے۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، وہ عمل ہے درود پاک۔ کون سا عمل ہے؟ درود پاک۔ آقا ارشاد فرماتے ہیں، جو بندہ نماز پنجگانہ پڑھنے کے بعد مجھ محمد کی ذات پر 10 مرتبہ درود پاک پڑھ لے، کب پڑھ لے؟ کب پڑھ لے؟ 5 وقت کی نماز ادا کرنے کے بعد آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ جو بندہ مومن مجھ محمد کی ذات پر 10 مرتبہ درود پاک پڑھ لے گا تو وہ جنت میں میرے اتنا قریب رہے گا جتنی کہ یہ 2 انگلیاں ہیں۔ کتنا قریب رہے گا؟ جنت میں سب سے زیادہ قریب میرے وہ رہے گا جو مجھ پر دنیا میں سب سے زیادہ درود پاک پڑھتا ہوگا۔ اب میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، کتنا بڑا عمل ہے، کتنا پیارا عمل ہے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مسجد نبوی میں جلوہ گر ہے، صحابہ کرام کا جم غفیر ہے، صحابہ کرام آپ کی جماعت میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، آقا ارشاد فرماتے ہیں، اے میرے یارو وفادارو، اے میرے جانثارو، سنو، میرے بارگاہ میں جبریل حاضر ہوئے اور حاضر ہونے کے بعد عرض کی، یا رسول اللہ، آپ کا جو غلام، آپ کا جو امتی آپ پر درود پاک پڑھے گا، میں قیامت کے دن پل صراط سے اس کے ہاتھ کو پکڑ کر گزار دوں گا، پل صراط اس کو ہاتھ پکڑ کر پار کرا دوں گا۔ حضرات کتنا برکت عمل ہے درود پاک کہ جبریل عرض کر رہے ہیں، یا رسول اللہ، آپ کا جو امتی درود پاک پڑھے گا میں اس کے ہاتھ کو پکڑ کر قیامت کے دن پل صراط کو پار کرا دوں گا۔ یار یہ چائے کا معاملہ تو نے بیچ میں شروع کرا۔ اجی دکانداروں کو تو نیند آتی رہے۔ درود پاک پڑھ لو ایک مرتبہ، اللہم صلی علی سیدنا و شفینا نبینا کریمینا و مولانا محمد معطل الجود والکرم۔ اللہ تھوڑے سے پیچھے ہو جاؤ، اجالا گھر جاؤ، اجالا تھوڑے سے پیچھے ہو جاؤ، بتیری جگہ ہے بتیری۔
درود پاک پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا و شفینا نبینا کریمنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وبارک وسلم. صلو علیہ صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.